बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद आपकी खिदमत में हाज़िर। आपसे दरख्वास्त कि अगर अभी तक आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन और लाइक का बटन ज़रूर प्रेस कीजिएगा, अपने कमेंट से आगाह किया करें। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अभी खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमत बनी नहीं थी, अली अमीन गंडापुर वज़ीर आला मुंतखब नहीं हुए थे, लेकिन उससे पहले बाज़ तज्ज़ियाकारों की जानिब से इस इम्कान या ख़दशात का इज़हार किया जाने लगा कि खैबर पख्तूनख्वा में जल्द या बदेर गवर्नर राज लगा दिया जाएगा। गवर्नर राज कैसे लगता है, कब मुतवक्के है, आइन इस हवाले से क्या कह रहा है, इस बारे में आपसे गुफ्तगू की जाएगी। और उससे पहले एक वाक़या ही कह लें कि आज वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ पेशावर के दौरे पर पहुँचे तो वहाँ उनको रिसीव करने के लिए, उनके इस्तकबाल के लिए खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर मौजूद नहीं थे और गवर्नर, चीफ़ सेक्रेटरी और आईजी खैबर पख्तूनख्वा ने उनका इस्तकबाल किया या उन्हें रिसीव किया। वो हेलीकॉप्टर पर पहुँचे। उसके बाद गवर्नर हाउस में एक इजलास था और इजलास था NDMA के मुतालिक, यानी बारिशों में, हालिया बारिशों में जिन लोगों के मकानात गिरे, जो लोग जहाँ बहक हुए छतें गिरने की वजह से, दीगर वजूहात की बिना पर उनको माली इमदाद दी गई। जितने भी लोग जहाँ बहक हुए 20-20 लाख फ़ी कस उनको चेक दिया गया। जो लोग ज़ख्मी हुए उनको 5 लाख फ़ी कस इमदाद दी गई, यानी चेक की सूरत में। और जिनके मकानात को जुज़वी तौर पर नुकसान पहुँचा, तकरीबन 5,30,000 रुपया चेक उनको दिया गया। जिनके मकान मुकम्मल तौर पर मुनहदम या तबाह हुए उनको भी इसी तनासब से इमदाद दी गई। लेकिन इस मौके पर खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला मौजूद नहीं थे। ये कोई पहली मरतबा नहीं है, इससे पहले भी हमने देखा है कि जब मियाँ नवाज़ शरीफ पंजाब के वज़ीर आला थे, बेनज़ीर भुट्टो मरकज़ में वज़ीर आज़म थी, वो लाहौर जाती थी, मियाँ नवाज़ शरीफ उनको रिसीव नहीं करते थे। मियाँ शहबाज शरीफ पंजाब के वज़ीर आला थे तो मरकज़ में जब हुकूमत थी पीपल्स पार्टी की, आसिफ अली ज़रदारी वहाँ जाते थे लाहौर, वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी जाते थे, शहबाज शरीफ उनको रिसीव नहीं करते थे। इसी तरह परवेज़ खटक जब वज़ीर आला थे तो नवाज़ शरीफ वज़ीर आज़म थे, वो इस सूबे में आते थे, वो उन्हें रिसीव नहीं करते। ये कोई नई या अनहोनी बात नहीं है। इखलाक का तकाज़ा ये है कि प्रोटोकॉल देना चाहिए, रिसीव करना चाहिए, लेकिन नहीं किया तो कोई बात नहीं। लेकिन गवर्नर राज के लिए 2 चीज़ें मैं आपके गोश गुजार करना चाहूँगा। एक तो ये है कि उसके लिए वफाकी हुकूमत के पास, यानी सदर पाकिस्तान के पास बाकायदा जवाज़ हो। अब 2 सूरतें हैं, वो दोनों मैं आपके सामने रख देता हूँ। एक तो ये है कि मरकज़ी हुकूमत इंतज़ार करेगी सूबाई हुकूमत का या सूबाई वज़ीर आला का कि वो तसादुम की पॉलिसी अपनाते हैं। मरकज़ जो आइनी और कानूनी तरीके से जो काम करना चाहता है, हदायत देता है, वो सूबाई हुकूमत को क्या उन पर अमल किया जाता है, नहीं अमल किया जाता। मिसाल के तौर पर ये मरकज़ी हुकूमत की मर्ज़ी होती है कि वो सूबे में किसको चीफ़ सेक्रेटरी लगाए, किसको IG तैनात करे। तो क्या मरकज़ी हुकूमत सूबे में चीफ़ सेक्रेटरी की तैनाती या IG की तैनाती करती है तो सूबाई हुकूमत उसको कबूल करेगी। बहुत से मामलात हैं। या मरकज़ के साथ तसादुम की पॉलिसी अपनाई जाएगी, जिस तरह अगर आपको याद हो परवेज़ खटक के दौर में, महमूद ख़ान के दौर में पेशावर को बेस के तौर पर इस्तेमाल करके इस्लामाबाद पर चढ़ाई की गई, जत्थों की सूरत में, मार्च की सूरत में। इसी तरह अगर मरकज़ को कोई संगीन जराइम में मुल्ज़मान मतलूब हैं, उनको खैबर पख्तूनख्वा में पनाह दी जाती है। मरकज़ से FIA या कोई, यानी कानून नाफिज करने वाला अदारा उन लोगों की गिरफ़्तारी के लिए वहाँ पर जाता है, उनको रेजिस्ट किया जाता है। या जिस तरह अली अमीन गंडापुर कह चुके हैं कि फ़ौजी गाड़ियों और पुलिस की गाड़ियों को भी खैबर पख्तूनख्वा में दाखिले से पहले इजाज़त लेना होगी, उनकी तलाशी ली जाएगी। इस तरह के अगर मामलात होते हैं तो फिर ग्राउंड तैयार की जाएगी। ऐसे ही नहीं है कि एक हुकूमत बड़े आराम से खैबर पख्तूनख्वा में चल रही है, कोई तसादुम की पॉलिसी नहीं है, और कोई वो कानून या आइन शिकनी नहीं कर रही, आइन से या कानून से इनहराफ नहीं कर रही, तो उसके ख़िलाफ़ गवर्नर राज लगा दिया जाए।
اب اس میں یہ بھی ہے کہ مثال کے طور پر علی امین گنڈاپور کو دہشت گردی کے مقدمات کا سامنا ہے، فی الحال 8 یا 9 مارچ تک وہ یعنی ضمانت پر ہیں۔ کل کو اگر ان کی ضمانت کینسل ہوتی ہے تو کیا وہ خود کو گرفتاری کے لیے پیش کریں گے؟ تو کوئی سنگین صورتحال اگر ڈیولپ ہوتی ہے، پیدا ہوتی ہے، تو پھر صدر مملکت کے پاس یہ اختیار ہے، یا تو صدر اپنے طور پر آئین کے آرٹیکل 234 یعنی آئین کی دفعہ 234 کے تحت یا تو صدر مملکت خود یا صوبے کے گورنر کو یہ ہدایت کر سکتے ہیں کہ وہ صوبے میں گورنر راج لگا دے، اور جو وزیر اعلیٰ کے حکومت جو ہے وہ تحلیل ہو جاتی ہے، حکومت یا وزیر اعلیٰ کے اختیارات جو ہیں وہ گورنر کے پاس آ جاتے ہیں اس آئین کے دفعہ 234 یا آرٹیکل 234 جسے ہم کہتے ہیں۔ اب کیا ایسا ممکن ہے؟ صوبے میں جو گورنر ہیں وہ مولانا فضل الرحمان کی جماعت یعنی JUIF کے گورنر ہیں جن کا نام ہے حاجی غلام علی۔ مرکز میں جو اس وقت صدر ہیں، یعنی 9 تاریخ تک تو یہی صدر ہیں نا، عارف علی علوی، تو یہ چیز تو آؤٹ آف کویسچن ہے۔ انتظار کیا جائے گا کہ آصف علی زرداری صدر منتخب ہو جائیں جن کا تعلق پاکستان پیپلز پارٹی سے ہے، اور صوبے کی گورنرشپ پہلے ہی آصف علی زرداری کے ساتھ یعنی پیپلز پارٹی کے ساتھ جو معاہدہ ہوا ہے وہ گورنرشپ خیبر پختونخوا کی پیپلز پارٹی کو جائے گی، یعنی پیپلز پارٹی کا نامزد کردہ جو شخص ہے، یہ شخصیت ہے، وہ گورنر بنے گی۔ اب ممکن ہے وہ کیا نام ہے فیصل کریم کنڈی گورنر بن جائے۔ اچھا، خیبر پختونخوا میں گورنر کے لیے مطلب تقریباً تمام صوبوں میں لیکن خاص طور پر خیبر پختونخوا میں گورنر کے لیے آپ کو مخصوص مقتدر حلقوں کی حمایت چاہیے ہوتی ہے۔ بعض اوقات انہی کا نامنی ہوگا وہ پیپلز پارٹی کا، لیکن نامنی ان کا ہوگا کہ پیپلز پارٹی کے کوٹے پر اس شخص کو گورنر بنا دیا جائے۔ تو لہٰذا انتظار کیا جائے گا کہ ایک تو قانونی جواز پیدا ہو جائے یعنی جو وہاں پر گورنر راج لگانے کے لیے، دوسرا یہ ہے کہ صوبے میں پیپلز پارٹی کا گورنر ہو، اوپر صدر ہو، صدر اپنے طور پر بھی لگا سکتا ہے۔ پھر گورنر راج لگ جانے کی صورت میں اچھا ایک اور طریقہ بھی ہے، وہ یہ ہے کہ پارلیمنٹ کی جوائنٹ سٹنگ یعنی ایوان دونوں ایوانوں کا یعنی سینٹ اور قومی اسمبلی کا مشترکہ اجلاس اس کی توثیق کرے 2 مہینے کے لیے، پھر 2 مہینے اگر مزید درکار ہیں تو پھر 2 مہینے اس میں توسیع کی جا سکتی ہے، 4 مہینے ہو گئے، پھر پارلیمنٹ کا جوائنٹ سیشن ہوگا، اس میں مزید 2 مہینے کی توسیع کی جائے گی، یعنی 6 مہینے 6 مہینے سے زیادہ گورنر راج نہیں لگ سکتا۔ تو کیا پہلے 2 مہینوں میں یا 4 مہینوں میں 6 مہینوں میں تحریک انصاف عدالتوں کا دروازہ نہیں کھٹکھٹائے گی؟ ضرور کھٹکھٹائے گی، لیکن اگر پارلیمنٹ کا جوائنٹ سیشن یہ کہہ دیتا ہے کہ خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ اور ان کی حکومت وفاق کے خلاف جا رہی ہے، متصادم ہے، تصادم کا، اور یہاں اس سے ملک کی سلامتی کو خطرہ ہے کوئی بھی، اور ویسے بھی ہمیں پتہ ہے کہ اس وقت سپریم کورٹ آف پاکستان کی میں بات کروں گا جہاں کم از کم اکتوبر تک موجودہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ برقرار رہیں گے، اپنے عہدے پر براجمان رہیں گے، ان کی یہ واضح سوچ ہے، متعدد فیصلوں میں اپنے ریمارکس میں آبزرویشن میں وہ کہہ چکے ہیں کہ جو پارلیمنٹ کا اختیار ہے، پارلیمنٹ جو قانون سازی کرے گی، پارلیمنٹ جو کہے گی، اس میں سپریم کورٹ مداخلت نہیں کر سکتی۔ مثال کے طور پر اگر جوائنٹ سیشن میں 6 مہینے پارلیمنٹ یہ فیصلہ کر دیتی ہے دونوں ایوان مل کر کہ جی خیبر پختونخوا میں گورنر راج ہی رہے گا، تو اس میں عدالتیں جو ہیں وہ دخل اندازی نہیں کر سکتی، کیونکہ یہ پھر ڈومین آ جاتا ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کا۔ اور پھر جس طرح میں نے آپ کو بتایا ہے، اور 6 مہینے کے دوران بہت سا پانی پلوں کے نیچے سے گزر چکا ہوگا، اور عین ممکن ہے پارٹی کے اندر سے یعنی تحریک انصاف کے اندر سے ہی ایک گروپ سامنے آ جائے جو کہ اکثریتی گروپ ہے، وہ کہے کہ جی چھوڑیں ہم علی امین گنڈاپور کو گورنر نہیں مانتے، وزیر اعلیٰ نہیں مانتے، تو ہمارا وزیر اعلیٰ کا امیدوار یہ شخص ہے، یہ مرکز سے تصادم کی پالیسی نہیں اپنائے گا۔ کوئی بھی ہو سکتا ہے، ہیں ایسے امیدوار، کون نہ کرے گا کہ جس کے ساتھ اکثریت آ جائے کہ جناب یہ ہمارا لیڈر آف دی ہاؤس ہے، یہ ہمارا وزیر اعلیٰ ہے، تو کوئی انکار کرے گا؟
وزارت اعلیٰ کس کو بری لگتی ہے؟ ظاہر ہے جتنے بھی ایم پی ایز ہیں ان کی خواہش ہوتی ہے کہ وہ وزیر اعلیٰ بنے، وزیر بنے۔ کون سا ایسا ایم پی اے ہوگا جس کی خواہش یہ نہیں ہوگی؟ کون سا ایم این اے ایسا ہوگا جس کی خواہش یہ نہیں ہوگی کہ وہ وزیر اعظم نہ بنے یا وہ وزیر نہ بنے؟ ظاہر ہے جتنے بھی ایوان میں ایم این ایز ہیں وہ اسی لیے الیکشن لڑتے ہیں کہ ان کو اعلیٰ سے اعلیٰ سرکاری عہدہ ملے، پروٹوکول ملے، اختیار ملے، اور چھشکے اور اللہ تللے وہ انجوائے کریں ہمارے پیسوں پر۔ تو یہ گورنر راج اگر لگے گا تو آپ یہ سمجھیے کہ بجٹ کے بعد، اب بجٹ کون سا دور ہے، اگر لگا تو، اگر علی امین گنڈا پور نے اپنی پالیسیوں پر نظر ثانی نہ کی تو گورنر راج لگ کے رہے گا۔ یہ الگ بات ہے کہ اس سے ملک میں سیاسی استحکام آئے گا، عدم استحکام آئے گا۔ ماضی میں بھی ہم نے دیکھا ہے کہ اگر آپ کو یاد ہو، ایک مرتبہ پنجاب میں گورنر راج لگا تھا سلمان تاثیر مرحوم کے دور میں، اور اس وقت وہ پنجاب میں مسلم لیگ نون کی حکومت تھی۔ تو یہ کوئی بعید نہیں ہے۔ فی الحال مجھے دیجیے اجازت، خدا حافظ۔